بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. پیارے دوستو، ظہر کی نماز کے بعد یہ چند دعائیں ضرور پڑھ لیں. جو شخص ظہر کی نماز کے فوراً بعد یہ چند دعائیں پڑھتا ہے، اللہ تعالیٰ اس سے خوش ہوتا ہے. آپ بھی اس کو ظہر کی نماز کے بعد ضرور پڑھ لیں. نمبر ایک، سبحان اللہ، تین مرتبہ پڑھیں. استغفر اللہ، تین مرتبہ پڑھیں. رب اغفر وارحم وانت خیر الراحمین، ایک مرتبہ پڑھیں. یا مقلب القلوب ثبت قلبی علی دینک، ایک مرتبہ پڑھیں. اللهم صل علی محمد وعلی آل محمد، تین مرتبہ پڑھیں. اللهم انت السلام ومنك السلام تباركت يا ذا الجلال والاكرام، ایک مرتبہ پڑھیں. الحمد لله رب العالمين، پانچ مرتبہ پڑھیں. پیارے دوستو، ظہر کی نماز کے فوراً بعد ان دعاؤں کو ضرور پڑھ لیں، اللہ تعالیٰ خوش ہو جائے گا، اللہ تعالیٰ راضی ہو جائے گا. پیارے دوستو، آپ سب سے گزارش ہے ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں اور ویڈیو کو لائک ضرور کر دیں. شکریہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.